بہادین کے نواحی گاؤں شہیدہ والی میں موسن برکس پر بھٹا خشت پر کام کرنے والے دو مزدور حقیقی بھائی بھٹا خشت کے اندر کام کرتے ہوئے دم گھٹ کر جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو نے لاشیں ریسکیو کر کے ڈی ایس کیو ہاسپٹل منتقل کر دی۔ منڈی بہادین کے نواحی گاؤں شہیدہ والی میں موسن برکس کے بھٹا خشت پر اینٹوں کی پکائی کا عمل جاری تھا کہ اس دوران دو مزدور 28 سالہ اسماعیل 30 سالہ حبیب کوئلہ گر آگ صاف کرنے کے لیے بھٹا کے اندر گئے۔ جب کچھ دیر تک واپس نہ آئے تو اس کی اطلاع ریسکیو کو دی گئی۔ ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر آپریشن شروع کیا اور بے ہوشی کی حالت میں دو حقیقی بھائی مزدوروں کو بھٹا خشت سے باہر نکال لیا، لیکن وہ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے جاں بحق ہو گئے۔ مرنے والوں کا تعلق مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی سے ہے۔ ریسکیو نے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دی ہیں۔ شاہد راٹھور، اسکائی نیوز، منڈی بہاؤدین۔